from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faik Izhar Hussain Siddiqui. ख़वातीन व हज़रात, क्या जहांगीर तरीन और उनकी टीम असम्बलियाँ डिज़ोल्व कराएगी, अपना वोट दूसरी तरफ रखेगी? क्या जहांगीर तरीन ये काम कर सकते हैं? क्या वो ऐसा करेंगे? ये आज का टॉपिक है। इससे पहले कि ज़रा उसकी डिटेल में जाऊं, कुछ और ब्रॉडर स्केल पे एक बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। वो ये है, क्योंकि हम टाइम टू टाइम ये बात सुनते चले आ रहे हैं कि हुकूमत गिरने वाली है। अच्छा, इसका एक फ़ायदा इमरान खान को बहुत बड़ा है, और वो फ़ायदा क्या है कि लोग, एक आम वोटर जो है, एक आम शहरी जो है, वो ये जानता है कि हमारे यहाँ ब्यूरोक्रेसी भी करप्ट है, अदलिया भी करप्ट है, हर डिपार्टमेंट करप्ट है, और वो हुकूमत को नाकाम देखना चाहते हैं। एक आम आदमी जो है, जो नेक्स्ट इलेक्शन में वोट डालेगा, वो क्या सोचेगा? वो ये सोचता है कि यार इमरान खान एक ऐसी चेयर पे बैठे हैं जिसके चार जो पाए हैं उसको चारों तरफ से दिन रात खींचा जाता है। कभी माफिया सामने हैं, शुगर माफिया, रियल एस्टेट माफिया और आटा माफिया, कहीं कोरोना आ जाता है, ठीक है ना, कहीं ये भाग जाते हैं पैसे देके, अदालत इनको भगा देती है। हर तरफ से ये जो अफरा तफरी है, इसका फ़ायदा इमरान खान को है। क्यों? क्योंकि मैसेज जो पहुंच रहा है, वो मैसेज अगर ये पहुंचाते, ये नारा लगाते हैं इमरान खान के खिलाफ, नाअहल हैं। अच्छा, पाकिस्तान में अहलियत और नाअहलियत की बुनियाद पे आज तक वोट नहीं पड़ा, वो जज्बात की बुनियाद पे चलता है, वहाँ परसेप्शन इज़ एवरीथिंग। अच्छा, अगर ये अपने स्लोगन इस डायरेक्शन से लेके आते कि ये बेईमान हैं, जो कि ये साबित ही नहीं कर सकते, वो बेईमान है ही नहीं, उसकी तबीयत ही में नहीं है बेईमानी। अच्छा, जब तक उनका ये इमेज है कि वो ईमानदार है और इंसाफ पसंद है, नेक्स्ट इलेक्शन भी वो जीतेंगे। जिस जोन वो आवाम में जाएंगे, आप देखिएगा। क्यों? आवाम के जहन में जो चीज़ रोज़ आप स्टोर कर रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं? वो ये है कि हुकूमत नहीं चलेगी, ठीक है ना, और हम चलने नहीं देंगे, इस तारीख को चली जाएगी, इस महीने को चली जाएगी। और वो सारे कौन लोग हैं जिनके खिलाफ करप्शन की तस्वीर इमरान खान और उनका सोशल मीडिया इतनी खूबसूरती से बनाता है और इतनी आसानी से बनाता है कि अब तो अंधा भी ये कहता है, हाँ साहब ये करप्ट लोग हैं और इन्होंने करप्शन, सबने करप्शन की है। तो ये प्रोपेगेंडा करना कि अब इमरान खान की हुकूमत चली गई और उसको ना चलने देना जो है, वो इमरान खान के ऐबों पे पर्दा डालता है। कोई ये नहीं कहता, आपने कभी देखा है यार इनकी टीम जो है वो बड़ी कमज़ोर टीम है, या नाअहल टीम है, या इनके पास लायक लोगों की कमी है, ये कहते नहीं सुना होगा आपने, ठीक है ना। इतनी महंगाई हो गई, उसके बावजूद भी लोग बर्दाश्त कर रहे हैं। क्यों? देखिए, कहते ना, पब्लिक इज़ द वाइजेस्ट क्रिटिक। वो बहुत बड़े दिमागदार नकाद लोग होते हैं, आवाम, वो समझती है कि यार ये आदमी ईमानदार है और ये काम करना चाहता है, ये काम नहीं करने दे रहे, ठीक है ना। कोई जेल से भागा जा रहा है, कभी फौज उनके पीछे जो है वो उसको सपोर्ट कर देती है, शहबाज शरीफ को, उधर कोरोना आ जाता है, इधर माफियाज आ जाते हैं, ये अकेला आदमी है। अब अवाम ये सोचती है कि नेक्स्ट इलेक्शन में हमें इसे बड़ी मेजॉरिटी से जितवाना पड़ेगा, ताकि ये रोज़ जो पार्टीज़ वो करती हैं ना, कि आज जहांगीर तरीन एक ग्रुप बना के आ गए, कल MKM आ गई है, परसों वो चौधरी साहब आ गए, हम हुकूमत गिरवा देंगे। तो इससे छुटकारा हासिल करने के लिए बड़े पैमाने पे वोट देना होगा, और ये बात जो है इनके हक़ में जाती है। दो चीज़ों का जो उन्होंने बहुत ख्याल किया हुआ है आजकल, एक वो अपनी नमाज नहीं कज़ा होने देते, और दूसरे हर वक्त इस बात की फिक्र में रहते हैं कि कहीं कोई उनको ट्रैप ना करे ये बेईमानी के स्कैंडल में। जो अभी ये रावलपिंडी का जो रिंग जो बन रहा है, उसमें ये कोशिश की गई, और उनके एक करीबी दोस्त हैं जुल्फ़ी बुखारी, उनको ट्रैप किया जा रहा है ताकि उसका थोड़ा सा रिफ्लेक्शन उसकी तरफ फेंकें। अच्छा, अब आइए ज़रा डिटेल से मैं आपको बताता हूँ कि जहांगीर तरीन बदतरीन क्यों साबित नहीं होंगे। अच्छा, तो मैं आपसे अर्ज़ कर रहा था कि इस पर ज़रा गौर कीजिए कि जहांगीर तरीन बदतरीन क्यों साबित नहीं होंगे। उसका रीज़न है, देखिए, सबसे पहले ये कौन है? ये एक बिजनेसमैन है, और बिजनेसमैन क्या चाहता है? वो पैसा लगाता है तो उसको डबल करना चाहता है। अच्छा, इन्होंने मेहनत से करप्शन के ज़रिए बहुत बड़ी एम्पायर बना ली।
یہ اس میں کوئی وہ نہیں ہے. اچھا یہ چاہتے کیا ہیں؟ یہ چاہتے یہ ہیں کہ ایف آئی اے کی جو تحقیقات ہو رہی ہیں ان کے خلاف وہ فوری طور پہ بند کرائی جائیں. کیوں؟ روز ایک نیا گھپلہ ان کا سامنے آ رہا ہے. جتنی زیادہ تحقیقات ہو رہی ہیں اتنے زیادہ اور تر فسانے سامنے آ رہے ہیں. اچھا دیکھیے ان کا کہنا یہ ہے یا ان کے دل میں یہ ہے کہ بھئی میں نے ہیلی کاپٹر دیا, میں تو اے ٹی ایم تھا تمہاری, میں نے بڑا پیسہ لگایا, میں لوگوں کو لے کر آیا, اور اب جب اقتدار آ گیا ہے تو مجھے کھل کے کھیلنے دو اور مجھ سے حساب کتاب نہ لو. اچھا ان کی مصیبت یہ مشکل یہ تھی کہ ان کو ایسا آدمی چاہیے تھا عمران خان کو, انہوں نے ان کو اویل کر لیا. اب جب وہ پاور میں آئے ہیں تو اب وہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر میں ان کے ساتھ جو ہے یہ کروں کہ ان کو جانے دوں, دوسروں کو پکڑ لوں, تو ان کی سیاسی بصیرت پہ دھبا لگ جائے گا اور ان کے لیے مشکلات پیدا ہو جائیں گی. اچھا اب ان کے قصور تو آپ اب نیٹ پہ جا کے دیکھ لیجئے کہ انہوں نے کیسے کیسے گھپلے کیے ہیں. مطلب ایک ایگزامپل کوٹ کر رہا ہوں کہ اگر 2 روپے کا ٹیکس دیا تو 10 روپے کی سبسڈریز لے لی, ایکسپورٹ میں گھپلے کر لیے, وہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو میں ٹائم بچاتا ہوں کیوں یہ نیٹ پہ اویلیبل ہیں, چیزیں آپ پڑھ سکتے ہیں. اچھا اب ان کے ساتھ جو ہے دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو قوت دینے کے لیے قومی صوبائی اسمبلی کے کچھ ارکان کو شامل کر لیا. اب 40 کے قریب ان کے پاس ممبران ہیں جن کے بیشتر کا تعلق صوبہ پنجاب سے ہے. اچھا یہ وہ لوگ ہیں جو سیاست میں پیسہ بنانے آئے تھے, سیاست میں پیسہ بنانے آئے تھے, عیش کرنے آئے تھے. ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ سب سے پہلے آ کے عمران خان نے دادے عیش دینے والوں کو گلے سے پکڑ لیا کہ نہیں, نو مور, یہ نہیں ہوگا. اب یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ تم ہمیں ترقیاتی کاموں کے نام پہ پیسہ دو اور ہم سے پلان نہ مانگو. بزدار صاحب سے کہہ دیجئے ہم سے پلان نہ مانگیں کہ ہم اپنے علاقے میں کیا کرنا چاہتے ہیں, بس پیسے دے دیجئے ہمیں, ہم کرائیں گے, بھول جائیے. اور دوسری ان کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ علاقے کا ایس ایچ او اور جو دوسرے افسران ہیں وہ ہماری مرضی سے اپوائنٹ کیجئے تاکہ یہ چیزیں اپنے حساب سے مینیپولیٹ کریں. آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان نے سب سے پہلے یہ چیز انیشیٹ کی تھی کہ کرکٹ میں جس ملک میں میچ ہوتا تھا اس ملک کا امپائر آ جاتا تھا تو وہ آسانی سے بے ایمانی کرتا تھا. تو انہوں نے یہ قانون بنوایا تھا کہ نہیں, اگر میچ انڈیا میں ہو رہا ہے تو انڈیا کا امپائر نہیں ہوگا, دوسری جگہ سے امپائر آئے گا. وہ چیز مشکل ہو جائے گی, اس کی جذباتی وابستگی یا بے ایمانی کرنا. اچھا انہوں نے یہ کیا ہوا ہے کہ عمران خان نے پوری بیوروکریسی کو ہلایا ہوا ہے کہ نہ وہ کرپشن کریں اور نہ ان کو کرپشن کرنے دوں. اچھا اب یہ سب مل کر ایک پاور بنتے ہیں, پاور تو بنتے ہیں. اچھا لیکن یہ بتائیے کہ یہ پاور کس کام کی ہے؟ جہانگیر ترین صاحب جو ہے وہ جسم میں درد پیدا تو کر سکتے ہیں لیکن آلہ قتل نہیں بن سکتے. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ یہ جانتے ہیں کہ اگر وہ پی ٹی آئی سے نکل کر باہر جاتے ہیں نا تو نون لیگ اور پی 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 انہیں استعمال کر کے وہ ان کو آلہ قتل بنا لے گی. اس کو استعمال کرنے کے بعد پھر انہیں چھوڑ دے گی. کیوں؟ ان کی کوئی نظریاتی بیس تو نہیں ہے نا, ان کا کوئی ایسا لائل ورکر تو نہیں ہے جیسے عمران خان کا. یہ تو ایک بزنس مین ہے اور یہ سارے وہ لوگ ہیں جو مفاد کے لیے, پیسے کے لیے ان کے ارد گرد ناشتے کر رہے ہیں, عشائیہ کر رہے ہیں. یہ تو عشائیہ ناشتے والے لوگ ہیں نا, یہ کوئی نظریاتی لوگ تو نہیں ہیں. دیکھیے خواتین حضرات, آپ نے انگیٹھی کبھی دیکھی ہے جس پہ پہلے زمانے میں روٹیاں پکتی تھی؟ انگیٹھی سمجھتے ہوں گے نا یار, انگیٹھی جس میں کوئلے بہت سارے جل رہے ہوتے ہیں, اوپر توا رکھا جاتا ہے. اچھا اس میں بہت سارے کوئلے جل رہے ہوتے ہیں. اگر ایک کوئلہ نکال کر آپ باہر کی طرف لے جائیں تو وہ تھوڑی دیر میں بجھ جاتا ہے. اگر وہ ان کوئلوں کے ساتھ رہے تو بہت دیر تک جلتا رہتا ہے. یہی حیثیت سیاست بڑی خراب چیز ہے. سیاست دھندا ہے, گندا ہے پر دھندا ہے. تو وہ اس میں پرسیپشن از ایوری تھنگ. یہ ان کا جو پرسیپشن ہے عمران خان کا وہ ایک دیانتدار قیادت کا ہے. آج اگر حکومت وہ خود بھی توڑ دیں اسمبلیاں تو بھی ان کو فائدہ ہے, اور اگر یہ لوگ کوئی ایسی کام کریں تو ان کو ڈبل فائدہ ہے. اگر فوج ان کے خلاف جائے تو ان کو ٹرپل فائدہ ہے. تو عمران خان از گوئنگ نو ویئر. ایک ایماندار کریکٹر آپ کو ملا ہے اللہ کے کرم سے, اور اس کو ہمیں چاہیے کہ بھرپور انداز سے کامیاب کرائیں نیکسٹ الیکشن میں, کہ وہ اتنی پاور میں آئے کہ یہ سب لوگ عدلیہ, بیوروکریسی, سب لوگ اس کو کوئی بھی جو ہے نا بلیک میل نہ کر سکے.
یہ میرے خیالات ہیں. اگر آپ مجھ سے ایگری کرتے ہیں تو برائے مہربانی اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے تاکہ ہم سب حقیقت جان سکیں اور ایک اچھا کام کر سکیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.